تشریف فرما حجت الاسلام والمسلمین مولانا مقبول حسین قمی صاحب بکر گزارش مولانا صاحبس کے تم کرن یم پور وقار تو پور عظمت جلسچ صدارت قبول تو ستی چھم خواست گری کہ تم انن سٹیجس پہ تشریف بسم اللہ بر محمد و آل محمد صلوات سوتی چھ سانہ خاطر سٹھا خوش قسمتی تو سعادت کہ سن خصوصاً ون بہ مین بزرگوار استاد محترم یمن بوجھ بوجھ اس لکھن تہ ہچمت تو پرن تہ ہچمت تم رونق افروز سانہ مجلس مز جناب ظریف احمد ظریف صاحب یم اس مہمان زی وقار بکر تمن تہ استدا تم تہ انن مولوی صاحبس ہمراہ تشریف تو رونق بخشن اس بر محمد وال محمد صلی اللہ علیہ وسلم تلاوت کلام پاک پتہ دستور تو لازمی دستور زی ذکر گھ کر تم سند کہ یم سند وجود مبارک کے ذریعہ یہ الہی کلام اس تان ووت شاعر ونان خدا کا ذکر کریں ذکر مصطفیٰ نہ کریں ہمارے منہ میں ہو ایسی زبان خدا نہ کرے. علامہ مشرق حضرت اقبال علیہ رحمہ یلی پن نظران ڈول سوزان دربار رسالتس مز کت پہ گویا سپدان کہ لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا وجود الکتاب گنبدِ آبگین رنگ تیرے محیط میں حباب عشق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا قیام بھی حجاب میرا سجود بھی حجاب. لہذا یہ عشقچ خاص عبادت ادا کرنے خاطر دمو اس دعوت کہ یہ سعادت کرن حاصل ذاکر عاقب حسین صاحب چھ تشریف فرما عاقب حسین صاحب تمن تشریف تو نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے کرن یہ محفل معطر اخ صلوات کرو ہدیو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. Yeah.
Thank you.